شاہی سہی میں لیکن میرا عزم توانا ہے مجھے بھارت سے کشمیر کو آزاد کرانا ہے کشمیری بچوں دوڑو سب کھیل کود کو چھوڑو بولو تارائے تکبیر میرے جموں اور کشمیر اور آخر میں یہ جنو ایٹ کشمیر ہے برا اللہ صلی اللہ محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد سارے لوگ ایک مرتبہ الحمدللہ اور تین مرتبہ قل هو اللہ پڑھیں تاکہ محترمہ بنظیر بھٹو شہید صاحب کی اور دیگر شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کر سکیں بالخصوص ریاست جموں کشمیر میں وہ عظیم شہداء جنہوں نے وہ گمنام شہداء جنہوں نے اپنے جانوں کا نذرانہ دے کر اس تحریک کو زندہ رکھا ان کے لیے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانسانا اللهم من احياك منا فاحيا الاسلام ومنا فتوفى الايمان يا الله جو كلام پاک پڑھا گیا اس کا ثواب یا اللہ تعالی بالخصوص محترمہ بنظیر بھٹو اور شہداء کشمیر سرکار علی شہید بھٹو اور تمام جو بھی لوگ جو بھی یہاں لوگ موجود ہیں ان کے جملہ لوائقین جو بھی ان کے عزیز دوست اس دنیا سے جان فانی سے جا چکے ہیں اللہ ان سب کے موقع چھوڑوا یا اللہ تیرے خزانوں میں کمی نہیں ہے تو مسبب الاسباب ہے ہم تیرے دربار میں تیرے حبیب کا صدقہ دے کے تجھ سے گزارش کرتے ہیں کہ کشمیر کے مظلوم مسلمانوں کو آزادی نصیب ہوئی یا اللہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی نصیب فرما یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کو آزادی نصیب فرما یا اللہ امت مسلموں کو ایسی لیڈرشپ دے کہ جس میں قائد پھر نام ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا آتا ہے ان کے سو فہمیے سے ہی مگر لیڈروں میں ایک بڑے نام تھا قائد اعظم محمد علی جناح اور ذوالفقار علی بھٹو شہید اور دیگر جو بھی شاہ فیصل شہید اور دیگر جو بھی ہماری اس اہم لیڈرشپ ہمیں دے کے جو ہماری اس جو کشتی میدان میں پھنسی ہوئی ہے اس کو کنارے لگا دیں ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق